نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما أنا رحمة مهداة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ پاک نے جو نبوت کا سلسلہ حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے شروع فرمایا اسے حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم پہ مکمل فرمایا حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی خصوصیات میں سے ایک خصوصیت آپ کا خاتم النبیین ہونا ہے آپ کی ختم نبوت کا عقیدہ اساسی ضروریات دین میں سے ایک اہم عقیدہ ہے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی ختم نبوت کا عقیدہ بڑی اہمیت والا بڑی فضیلت والا عقیدہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا عقیدہ کئی ایک برکات کا مجموعہ ہے میں نے آج کی نشست میں آپ حضرات کی خدمت میں حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی چند برکات عرض کرنی ہیں کہ رب العالمین نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی ختم نبوت کی برکت سے اس امت کو کون کون سی نعمتیں عطا فرمائی ہیں اس امت کو کون کون سی سہولتیں اور آسانیاں عطا فرمائی ہیں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی ختم نبوت کی پہلی برکت امت محمدیہ کے پاس آسمانی کتاب قرآن کریم کا محفوظ ہونا ہے آپ علیہ الصلاۃ والسلام سے پہلے رب العالمین نے جتنے بھی صحیفے یا آسمانی کتابیں اتاری ہیں ان میں سے کوئی کتاب بھی اپنی اصلی صورت میں امتوں کے پاس محفوظ نہیں ہے بلکہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان میں کئی ایک تبدیلیاں تحریفیں کئی ایک ترمیمیں کی گئی ہیں لیکن مسلمان ایسے خوش قسمت لوگ ہیں کہ رب العالمین نے جو ان کی آسمانی کتاب قرآن کریم حضرت جبرائیل کو دی حضرت جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام نے 23 سال کے عرصے میں حضور کے قلب اطہر پہ اتاری حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے صحابہ کرام کو پڑھائی صحابہ کرام نے محنت کر کے ایک جگہ پہ جمع کر کے لکھوائی اور امت کے سپرد کی آج ہمارے پاس اس قرآن کریم کے 30 پارے 114 سورتیں 6000 سے زائد آیات ان آیات کے الفاظ اور ان آیات کی حروف ایک ایک چیز محفوظ ہے اگر آج ہمارے پاس قرآن کریم محفوظ ہے تو یہ برکت حضور کی ختم نبوت کی ہے پہلی آسمانی کتابوں کا محفوظ نہ ہونا قرآن کریم کا محفوظ ہونا اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ پہلے انبیاء چونکہ صرف نبی تھے ان کے بعد نبوت کا سلسلہ جاری تھا تو آسمانی کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری رب العالمین نے نہیں لی حضور علیہ الصلاۃ والسلام چونکہ آخری نبی ہیں تو ختم نبوت کی برکت سے رب العالمین نے قرآن کریم کی حفاظت اپنے ذمے لی ہے اور اسباب کے درجے میں افراد سے اس کی حفاظت کروائی ہے اگر حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو خاتم النبیین نہ مانا جائے آپ علیہ الصلاۃ والسلام پر نبوت کو کامل اور مکمل نہ سمجھا جائے تو آج ہمارے پاس بھی قرآن کریم اپنی اصلی صورت میں محفوظ نہ ہوتا محفوظ قرآن یہ ختم نبوت کی پہلی برکت ہے حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی دوسری برکت امت محمدیہ کے پاس
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک حدیث، آپ کی مبارک سنتیں، آپ کی مبارک تعلیمات کا محفوظ ہونا ہے۔ پہلے انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام جتنے بھی دنیا میں تشریف لے، کسی نبی کی تعلیمات محفوظ نہیں ہیں، کسی نبی کے فرامین ان کی امتوں کے پاس محفوظ نہیں ہیں، کسی نبی کی عبادات ان کی امت کے پاس محفوظ نہیں ہیں، اس لیے کہ ان انبیاء نے دنیا سے جانا تھا، ان کی نبوت کے بعد سلسلہ نبوت جاری تھا، تو ان کے فرامین کی حفاظت کی ضرورت نہیں تھی، تعلیمات کے محفوظ رہنے کی ضرورت نہیں تھی۔ امت محمدیہ کے پاس حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی مبارک حدیث محفوظ، امت محمدیہ کے پاس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنت محفوظ، امت محمدیہ کے پاس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات محفوظ، امت محمدیہ کے پاس حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادات محفوظ۔ نہیں، میں اس سے بھی بڑھ کے کہنا چاہوں گا کہ پہلی امتوں کے پاس ان کے نبیوں کی عبادتیں، ان کے نبیوں کی تعلیمات اور فرامین محفوظ نہیں ہیں، ہمارے پاس اللہ کے نبی کی عادات بھی محفوظ ہیں، پیغمبر کریم کے فرامین کے ساتھ ساتھ اللہ کے نبی کے اشارات بھی محفوظ ہیں۔ اگر امت کے پاس یہ ساری چیزیں محفوظ اور موجود ہیں تو یہ برکت حضور کی ختم نبوت کی ہے۔ حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی تیسری برکت امت کو اجماع کی نعمت کا ملنا ہے۔ پہلے انبیاء چونکہ صرف نبی تھے، ان کی نبوت کے بعد نبوت تھی، اور ان کی نبوت زمانہ کے اعتبار سے، مکان کے اعتبار سے، افراد کے اعتبار سے محدود تھی۔ نبی کے جانے کے بعد کسی نئے نبی نے آنا ہوتا تو سلسلہ وحی کے جاری ہونے کی وجہ سے امت کو اجماع کی ضرورت نہیں تھی۔ حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کے اعتبار سے، مکان کے اعتبار سے، افراد کے اعتبار سے، چونکہ آپ کی نبوت غیر محدود ہے، حضور کی نبوت کے بعد نبوت نہیں قیامت ہے، حضور کے بعد نئی نبوت کا سلسلہ نہیں ہے، تو رب العالمین نے اس امت کو حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی برکت سے اجماع جیسی عظیم نعمت عطا فرمائی ہے۔ آج اگر امت کے پاس اجماع کی حجیت موجود ہے تو یہ برکت حضور کی ختم نبوت کی ہے۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی ختم نبوت کی چوتھی برکت امت کے پاس اجتہاد، استنباط اور قیاس کی نعمت کا ہونا ہے۔ امت کے پاس مجتہدین، فقہا، مستنبطین اور علماء کی نعمت کا ہونا ہے۔ پہلے انبیاء کی امتوں کے پاس اجتہاد کی نعمت نہیں تھی۔ امام قرطبی نے تفسیر قرطبی میں لکھا، لم یکن عندہم اجتہاد قط، پہلے انبیاء کی امتوں کے پاس چونکہ اجتہاد نہیں تھا، اس لیے اللہ رب العزت نے ان کے تمام مسائل کے حل کے لیے وحی کو کافی سمجھا، اس لیے کہ افراد بھی محدود ہیں، افراد کے مسائل بھی محدود ہیں، وحی کے ذریعے مسائل کو حل کیا جاتا۔ حضور چونکہ خاتم النبیین ہیں، اللہ نے ختم نبوت کی برکت سے اس امت کو اجتہاد، استنباط، قیاس، مجتہدین، مستنبطین، فقہا اور علماء کی نعمت عطا فرمائی۔ حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ایک بات ارشاد فرماتے ہیں، امت اس ایک مبارک حدیث سے سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں مسائل حل کرتی ہے۔ آج اگر امت کے پاس اجتہاد کی نعمت موجود ہے، امت کے پاس امام اعظم ابو حنیفہ جیسا مجتہد اعظم موجود ہے، حضرت امام مالک، حضرت امام محمد بن ادریس شافعی، حضرت امام احمد بن حنبل رحمہم اللہ جیسے عظیم مجتہدین اور فقہا موجود ہیں، جن کے اجتہاد، استنباط اور فقہ کو امت کی تعداد تسلیم بھی کرتی ہے، امت ان کی اجتہادی صلاحیتوں کو تسلیم کر کے ان پر عمل پیرا بھی ہوتی ہے۔ آج اگر امت کے پاس اتنے بڑے بڑے مجتہدین، ان کا اجتہاد و استنباط اور مدون کی ہوئی فقہ موجود ہے، تو یہ برکت آمینہ کے لال کی ختم نبوت کی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی پانچویں برکت اس امت کے لیے مال غنیمت کا حلال ہونا ہے۔ پہلی امتوں کے لیے مال غنیمت حلال نہیں تھا،
جسے حضور نے فرمایا احلت لی الغنائم، رب العالمین نے میرے لیے اور میری امت کے لیے مال غنیمت کو حلال قرار دیا۔ پہلے نبی کی امت کے لیے مال غنیمت حلال نہیں، حضور کی امت کے لیے مال غنیمت حلال ہے۔ اگر امت کو یہ نعمت ملی ہے تو یہ برکت حضور کی ختم نبوت کی ہے۔ ختم نبوت کی چھٹی برکت، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی ختم نبوت کی برکت سے امت کو جو نعمت ملی وہ قربانی میں سہولت اور آسانی والی نعمت ہے۔ پہلی امتیں اگر قربانی کرتی تاکلہ النار، اس قربان شدہ چیز کو کھلے میدان میں رکھتے، آسمان سے آگ آتی، آ کر جلا دیتی، یہ دلیل ہوتی قربانی کی قبولیت کی۔ وہ قربانی کی چیز خود استعمال نہیں کر سکتے تھے، اور اگر آسمان سے آگ نہ آتی یا آتی اور بغیر جلے واپس چلی جاتی، اس کا معنی یہ ہے کہ تمہاری یہ قربانی، تمہارا یہ صدقہ اور خیرات اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں۔ رب العالمین نے ختم نبوت کی برکت سے اس امت کو سہولت اور آسانی یہ دی، قربان شدہ چیز کو میدان میں رکھنے کی ضرورت نہیں، کس کی قربانی قبول کس کی قربانی قبول نہیں۔ اللہ نے دنیا میں ستاری والا معاملہ فرمایا، اللہ نے دنیا میں پردہ پوشی والا معاملہ فرمایا، یہ امت قربانی بھی کرتی ہے، خود استعمال بھی کرتی ہے، صدقہ خیرات بھی کرتی ہے، کھاتی اور کھلاتی بھی ہے۔ رب العالمین نے اگر اس امت کو یہ سہولت اور آسانی عطا فرمائی ہے تو یہ برکت حضور کی ختم نبوت کی ہے۔ حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی ساتویں برکت، ساتویں برکت، اللہ رب العزت نے اس امت کو طہارت کے معاملے میں سہولت اور آسانی عطا فرمائی ہے۔ پہلی امتیں اگر عبادت کرتی، عبادت کے لیے پاکی ضروری، پاکی کے لیے پانی کا استعمال کرنا ضروری، اس امت کے لیے مسئلہ یہ ہے جو علت لی الارض طہورا، اگر اس امت کا کوئی فرد پانی استعمال نہ کر سکتا ہو، پانی موجود نہ ہو یا موجود تو ہو مگر استعمال کرنے پر قدرت نہ ہو، مرض کی وجہ سے، بیماری کی وجہ سے، سفر کی وجہ سے یا کسی بھی عذر شرعی کی وجہ سے اگر پانی استعمال نہ کر سکے، فرمایا تم تیمم کر لو، جیسے پانی استعمال کرنے سے جسم پاک، عبادت کرنا جائز ہوتا ہے، اسی طرح تیمم کرنے سے، مٹی کے ساتھ اپنے جسم کو پاک کرنے سے اللہ جسم کو بھی پاکی عطا فرما دیتے ہیں، اللہ عبادت کو بھی جائز قرار دیتے ہیں۔ اس امت کو اگر تیمم والی سہولت ملی ہے، اگر اللہ نے یہ آسانی عطا فرمائی ہے تو یہ برکت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی ہے۔ آپ کی ختم نبوت کی آٹھویں برکت، پہلی امتیں اگر عبادت کرتی ہیں، عبادت کے لیے خاص جگہ مقرر ہیں، وہاں پہ عبادت کریں گے تو عبادت ہوگی، جگہ سے ہٹ جائیں گے تو عبادت نہیں ہوگی۔ حضور کی ختم نبوت کی برکت سے امت کو سہولت ملی، جو علت لی الارض مسجدہ، رب العالمین نے پوری روئے زمین کو حضور کی امت کے لیے عبادت گاہ بنا دیا۔ دنیا کے کسی خطے میں چلے جائیں، کسی جگہ پہ چلے جائیں، نماز کا وقت ہو جائے، مسجد نہیں ہے، عبادت کرنی ہے، کسی بھی جگہ پہ کھڑے ہو کر عبادت کرو گے اللہ تمہاری نماز کو قبول فرمائیں گے۔ اس پوری روئے زمین کو سجدہ گاہ بنانا، یہ امت کو سہولت کا ملنا، یہ برکت حضور کی ختم نبوت کی ہے۔ ختم نبوت کی نویں برکت، زکوٰۃ کے معاملے میں سہولت کا ملنا ہے۔ پہلی امتوں میں سے بعض امتیں وہ تھیں جن پر زکوٰۃ فرض تھی اور کل مال کا چوتھا حصہ زکوٰۃ میں دینا ضروری تھا۔ اس امت کے لیے نرمی اور سہولت یہ ہے، کل مال کا چوتھا حصہ نہیں، کل مال کا چالیسواں حصہ زکوٰۃ میں دینا ضروری ہے۔ یعنی اگر پہلی امتوں میں سے کسی کے پاس ایک لاکھ روپیہ ہوتا تو وہ زکوٰۃ میں 25,000 روپے ادا کرتا۔ حضور کی امت میں سے کسی کے پاس اگر ایک لاکھ روپیہ ہے تو وہ بدلے میں 2,500 روپے زکوٰۃ میں ادا کرے گا۔ چوتھا حصہ کہاں، چالیسواں حصہ کہاں؟ اگر رب العالمین نے زکوٰۃ کے معاملے میں اس امت کو یہ سہولت عطا فرمائی ہے تو یہ برکت حضور کی ختم نبوت کی ہے۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی ختم نبوت کی دسویں برکت، پہلی بعض امتیں وہ تھیں جن کے لیے عبادت کے دن متعین تھے۔ مثال کے طور پر یہود کو لے لیجئے، ان کے لیے عبادت کا دن مقرر تھا اور وہ یوم السبت ہفتے کا دن تھا، اس ہفتے کے دن میں وہ تجارت نہیں کر سکتے، ہفتے کے دن میں
معاملات نہیں کر سکتے، ہفتے کے دن میں کاروبار نہیں کر سکتے، پورے کا پورا دن وہ عبادت میں مصروف رکھتے، پورے کے پورے دن عبادت میں اپنے آپ کو کھپاتے۔ رب العالمین نے اس امت کے ساتھ سہولت اور آسانی والا معاملہ فرمایا، ان کے 6 دنوں میں سب سے بہترین دن جمعہ کو قرار دیا، اور جمعہ کے لیے یہ حکم نہیں دیا کہ صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک تم نے تجارت نہیں کرنی، معاملات نہیں کرنے، لین دین کاروبار نہیں کرنے، بلکہ رب العالمین نے قرآن کریم کے 28ویں پارے میں ایک مخصوص وقت تک کے لیے اہل ایمان کو لین دین، معاملات، بے شرا، تجارت، کاروبار کرنے سے منع فرمایا، جو جمعہ کا وقت ہوتا ہے اذان سے لے کر نماز کی ادائیگی تک، یہ چند اوقات، یہ چند لمحات اللہ نے معاملات سے منع فرمایا۔ جب نماز ادا کر لو، اس سے پہلے بھی تجارت کر سکتے ہو، اس کے بعد بھی تجارت کر سکتے ہو، اگر عبادت، لین دین، معاملات میں اس امت کو یہ سہولت ملی ہے تو یہ برکت حضور کی ختم نبوت کی ہے۔ حضور کی ختم نبوت کی 11ویں برکت جو اللہ نے اس امت کو عطا فرمائی ہے وہ ہے خلافت کی نعمت۔ پہلی امتوں کے پاس خلافت کی نعمت نہیں تھی، جسے حضور نے فرمایا کلما حلق نبی خلفہ نبی، وہاں ایک نبی کے بعد دوسرا نبی آتا، میرے بعد نبی تو نہیں ہوگا، وسیکون خلفاء، ہاں البتہ میرے بعد خلفاء ہوں گے۔ یعنی اگر اس امت کو حضرت ابو بکر صدیق جیسا خلیفہ ملا ہے، حضرت عمر بن خطاب جیسا امیر المومنین ملا ہے، حضرت عثمان بن عفان جیسا سخاوت کا پیکر خلیفہ ثالث ملا ہے، حضرت علی المرتضیٰ جیسا شجاع اور بہادر خلیفہ ملا ہے، حضرت حسن بن علی جیسا نواس رسول خلیفہ ملا، حضرت عبداللہ بن زبیر جیسا صحابی رسول خلیفہ ملا، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ جیسا مدبر اور سیاست دان ملا، یہ برکت حضور کی ختم نبوت کی بہائے۔ آج امت کے پاس اگر خلافت کی نعمت موجود ہے تو یہ برکت حضور کی ختم نبوت کی ہے۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی ختم نبوت کی 12ویں برکت یہ ہے، پہلی امتوں نے اللہ کی نافرمانی کیا کی، کیسے کی، یہ امت ان کے گناہوں پر مطلع ہے۔ حضور کی ختم نبوت کی برکت دیکھیے، آج یہ امت جو گناہ کرتی ہے کوئی امت ان کے گناہوں پر مطلع نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ یہ آخری امت ہے۔ اگر حضور کے بعد بھی کسی کو نبی مانا جائے تو پھر جیسے ہم پہلی امتوں کے گناہوں پر مطلع، بعد والے ہمارے گناہوں پر مطلع ہوں گے۔ آج اگر ہمارے گناہوں پر پردہ، آج اگر ہمارے گناہوں پر پردہ ہے، یہ برکت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی ہے۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی ختم نبوت کی 13ویں برکت یہ ہے، پہلی امتیں گناہ کرتی ہیں، اللہ شکلوں کو بگاڑ دیتے ہیں، یہ امت اللہ کی نافرمانی کرے، اللہ اجتماعی طور پر عذاب بھیج کر شکلوں کو مسخ نہیں فرماتے، شکلیں بگڑتی نہیں ہیں۔ آج میری اور آپ کی شکل اگر محفوظ ہے تو یہ برکت حضور کی ختم نبوت کی ہے۔ اگر حضور کو خاتم النبیین نہ مانا جاتا، حضور کے بعد مزید کسی نئے نبی کی نبوت کو تسلیم کیا جاتا، ممکن ہے ہمارے ساتھ بھی وہی معاملہ پیش آتا جو پہلی امتوں کے ساتھ پیش آیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی 14ویں برکت یہ ہے، قتل عمد کے صورت میں اگر کوئی جان بوجھ کر کسی کو قتل کر دے، پہلے قصاص ہوتا تھا، صرف بدلے میں قتل کیا جاتا، اس امت میں قصاص بھی ہے، اگر نرمی ہو تو دیت بھی ہے، مزید نرمی ہو تو معافی بھی ہے۔ اگر قتل کے معاملے میں امت کو یہ سہولتیں ملی ہیں تو یہ برکت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی ہے۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی ختم نبوت کی 15ویں برکت یہ امت، عمر تھوڑی ہے، عبادت کم ہے، اس کم عبادت پر اجر اور ثواب زیادہ ہے، جسے سمجھانے کے لیے کہا گیا، فرمایا کہ ہماری مثال تو یوں ہے جیسے ایک بندہ فجر سے لے کر ظہر تک عبادت کرے، اسے بدلے میں ایک دن کی مزدوری ملے، ایک ظہر سے لے کر عصر تک عبادت کرے، اسے بدلے میں ایک مزدوری ملے، تیسرا عصر سے لے کر مغرب تک مزدوری کرے، مزدوری کا وقت تھوڑا، اسے بدلے میں اجرت زیادہ ملے۔ فرمایا یہی ہماری مثال ہے، ہماری عبادت کا زمانہ پہلی امتوں کی بنسبت کم ہے، ہماری عمریں ان کے مقابلے میں تھوڑی ہیں، ہماری عبادتیں ان کے مقابلے میں کم ہیں، لیکن اللہ نے ہمارے ساتھ کرم والا معاملہ فرمایا،
थोड़ी इबादत पर अल्लाह ज़्यादा अजर अता फरमाते हैं। अगर उम्मत को ये नेमत और अल्लाह ने ये फजीलत अता फरमाई है, ये बरकत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्मे नबुव्वत की है। आपकी ख़त्मे नबुव्वत की सोलहवीं बरकत ये है कि रब्बुल आलमीन ने इस उम्मत के साथ करम वाला मामला ये फरमाया। यहूद पर एक ऐसा वक्त भी आया जब उनके लिए गुनाहों से तौबा के लिए ज़रूरी था अपनी जान को ख़त्म करें। फ़क्तुलू अनफुसकुम, अपने आप को ख़त्म कर दें। इस उम्मत के लिए तौबा के मामले में अल्लाह ने कितनी सहूलत रखी। हुकूकुल्लाह अदा कीजिए, हुकूकुल इबाद अदा कीजिए, बाकी अगर गुनाह कर बैठो, वो गुनाह कितने हों, लौ बलगा ज़ुनूबु का अनान समा, ज़मीन भरने के बाद आसमान की बुलंदी तक भी गुनाह चले जाए, इंसान गुज़श्ता गुनाहों पर नादिम हो जाए, आइंदा गुनाह न करने का अज़्म कर ले और एक मरतबा कह दे अल्लाह मेरी तौबा, रब्बुल आलमीन इसके सारे गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। इतने एक आंसू की बरकत से सारे गुनाहों का माफ़ होना, अगर उम्मत को ये सहूलत और उम्मत को ये नेमत मिली है तो ये बरकत हुजूर अलैहिस्सलाम की ख़त्मे नबुव्वत की है। आप अलैहिस्सलाम की ख़त्मे नबुव्वत की सत्रहवीं बरकत ये है, इस उम्मत का ज़माने बरज़ख तमाम उम्मतों के बरज़ख के ज़माने से कम है। पहली उम्मतों का कब्र का ज़माना वो लंबा है, इसलिए कि वो पहले गुजरी हैं, जब उन पर मौत पहले आई है तो बरज़ख का ज़माना भी उनका लंबा होगा। हुज़ूर अलैहिस्सलाम की ख़त्मे नबुव्वत की बरकत इस उम्मत का बरज़ख का ज़माना सबसे कम है। अगर हुजूर के बाद मज़ीद किसी नए नबी को माना जाए, किसी नई उम्मत को माना जाए, तो फिर आपकी ये खसूसियत ख़त्म हो जाएगी। इस उम्मत का बरज़ख का ज़माना बाद वाली उम्मत से बढ़ जाएगा। आज अगर इस उम्मत के बरज़ख का ज़माना पहली तमाम उम्मतों से कम है तो ये बरकत हुजूर की ख़त्मे नबुव्वत की है। आप अलैहिस्सलाम की ख़त्मे नबुव्वत की 18वीं बरकत इत्तेहाफुल खियरतुल महरा की रिवायत के मुताबिक हज़रत तमीम दारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मनकूल, हुजूर अलैहिस्सलाम ने मोमिन और काफिर की मौत को बयान किया, फिर कब्र के अहवाल को बयान किया। फरमाया जब बंदा कब्र में जाते हैं वहाँ पर जो सवाल होते हैं उनमें से एक सवाल ये होता है, मन नबीयुक, तेरा नबी कौन है। फरमाया जो मोमिन होते हैं वो जवाब देते हैं, नबी ये मुहम्मदुन खातमुन नबीयीन, मेरे नबी हज़रत मुहम्मद हैं और वो सिर्फ नबी नहीं बल्कि आखिरी नबी हैं। ये ख़त्मे नबुव्वत का इकरार करता है। इत्तेहाफ़ की रिवायत के मुताबिक अल्लाह इसकी कब्र को हर तरफ से वसी और कुशादा फरमा देते हैं। अल्लाह इसको कब्र के अंदर जन्नत की ठंडी हवा नसीब फरमाते हैं, अल्लाह कब्र के अंदर जन्नत की खुशबू नसीब फरमाते हैं। गोया के अगर मोमिन कब्र के अजाब से बचता है, अगर मोमिन को कब्र में जन्नत की ठंडी हवा जन्नत की खुशबू नसीब होती है तो ये बरकत मेरे पैगंबर की ख़त्मे नबुव्वत की है। अगर हुजूर को आखिरी नबी न माना जाए कब्र की पुशादगी ख़त्म, अगर हुजूर की ख़त्मे नबुव्वत का इकरार न हो कब्र की नेमतें ख़त्म हो जाएंगी। इस उम्मत को अगर कब्र के अंदर जन्नत की नेमतें मिलती हैं, कब्र के अंदर अगर जन्नत की ठंडी खुशबुएं नसीब होती हैं तो ये बरकत हुजूर की ख़त्मे नबुव्वत की है। आप अलैहिस्सलाम की ख़त्मे नबुव्वत की 19वीं बरकत ये है कि क़ियामत के दिन अल्लाह इसकी बरकत से इंसानियत की सफारिश, इंसानियत के हक़ में हुजूर की सफारिश कबूल फरमाएंगे। बुखारी शरीफ की रिवायत के मुताबिक इंसानियत जमा होकर हुजूर के पास आएगी, या मुहम्मद अंत रसूलुल्लाह व खातिमुल अंबिया, आप नबी भी हैं आप आखिरी भी हैं। हुजूर ख़त्मे नबुव्वत की बरकत से अल्लाह की बारगाह में सफारिश करेंगे। सल तोता, अल्लाह फरमाएंगे आप मांगिए मैं अता करूँगा। वशफा तो शफा, आप सफारिश कीजिए आपकी सफारिश को कबूल किया जाएगा। अगर मेरे हक में आपके हक में हुजूर की सफारिश कबूल की जाएगी, ये बरकत हुजूर की ख़त्मे नबुव्वत की है। आप अलैहिस्सलाम की ख़त्मे नबुव्वत की 20वीं बरकत ये है कि क़ियामत के दिन अगर मैं और आप अहले ईमान सबसे पहले जन्नत में जाएंगे, ये आमिना के लाल की ख़त्मे नबुव्वत की बरकत से जाएंगे। अगर हुजूर आखिरी नबी ना होते तो शायद हमें पहली मर्तबा दाखिला नसीब ना होता। क़ियामत के दिन सबसे पहले उम्मते मुहम्मदिया का जन्नत में जाना, ये बरकत हुजूर की ख़त्मे नबुव्वत की है। मैंने बड़े इख्तिसार से आपकी ख़त्मे नबुव्वत की 20 बरकतें आपके सामने अर्ज़ की हैं।
कि ये अकीदा इस्लाम का असासी अकीदा है, हुजूर की ख़त्म नबुव्वत का अकीदा इस्लाम का बुनियादी अकीदा है। इस अकीदे को माने बग़ैर कोई बंदा मोमिन और मुसलमान नहीं हो सकता। अल्लाह ने ज़माने के एतबार से, मकान के एतबार से, अफराद के एतबार से, रुतबे और कमाल के एतबार से हुजूर पर नबुव्वत की इंतहा कर दी है, नबुव्वत को आप पर कामिल और मुकम्मल फरमा दिया। ये अकीदा अहम भी है, ये अकीदा ज़रूरी भी है, ये अकीदा हमारा ईमान भी है, और ये अकीदा हमारे लिए कई बरकतों का ज़रिया भी है। आज उम्मत को सहूलतें मिली हैं, नरमियाँ मिली हैं, ईमान मिला है, कुरान मिला है, नबी का फरमान मिला है, उम्मत का इजमा मिला है, उलमा मुज्तहिदीन फुकहा मिले हैं, खिलाफत मिली है। ये जितनी भी सहूलतें, जितनी भी आसानियाँ, जितनी भी अल्लाह ने नरमियाँ अता फरमाई हैं, ये बरकत हुजूर की ख़त्म नबुव्वत की है। इसलिए हुजूर ने इरशाद फरमाया, शुआबुल ईमान बैहकी की रिवायत, फरमाए इन्नमा अना रहमतुन मुहदातुन, फरमाए लोगो अल्लाह ने मुझे तुम्हारे लिए रहमत बनाकर भेजा और मैं मोहम्मद तुम्हारे लिए अल्लाह की तरफ से हदिया हूँ। अल्लाह ने मुझे गिफ्ट बनाकर, हदिया बनाकर तुम्हारे अंदर मबूस फरमाया। अल्लाह ने इतनी बरकतें हुजूर की ख़त्म नबुव्वत में रखी हैं। ज़रूरत इस बात की है, इस अकीदे की अहमियत को समझा जाए, इस अकीदे की ज़रूरत को समझा जाए, इस अकीदे की ज़रूरत और अहमियत से उम्मत को आगाह किया जाए और अल्लाह से दुआ की जाए, रब्बुल आलमीन हम सब को इस अकीदे की तहफ्फुज़ के लिए, इस अकीदे की नशर व इशाअत के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें कबूल फरमाए। अल्लाह मरते दम तक हुजूर की ख़त्म नबुव्वत के अकीदे के साथ हमें वाबस्ता रखे। अल्लाह ने ख़त्म नबुव्वत की बरकत से जो दुनिया की नेमतें अता फरमाई हैं, अल्लाह इन नेमतों में मज़ीद इजाफ़ा फरमा दें। अल्लाह इन नेमतों को ख़त्म न फरमाएं। मौत के बाद कब्र और कब्र के बाद हशर में अल्लाह ने ख़त्म नबुव्वत की बरकत से जितनी नेमतें अता फरमानी हैं, अल्लाह मुझे भी अता फरमाएं, अल्लाह आपको भी अता फरमाएं। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।